साहब को नाज़रीन, यूट्यूब चैनल पे एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। क्या किसी को इस पे कोई शक है कि पीटीआई जो है वो पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात है? क्या किसी को इस पे कोई शक है कि पीटीआई जो है वो सबसे मकबूल तरीन जमात है और इमरान खान साहब एक सबसे बड़ी सबसे मकबूल तरीन जमात के मकबूल तरीन लीडर है? शक किसी को नहीं है और यकीन भी सबको है। वो अलग बात है कि कोई इजहार करता है, कोई इसका इजहार नहीं करता। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क में इक़्तिदार में आने के लिए या इलेक्शन जीतने के लिए सबसे बड़ी जमात होना या सबसे मकबूल तरीन जमात होना काफ़ी नहीं होता। हमारे इन चीज़ों के लिए वोट हासिल करने के लिए, वोट नहीं सही इक़्तिदार हासिल करने के लिए एक सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ती है। आप उसको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट कह लीजिए या आपको एक क्लियरेंस सर्टिफिकेट कह लीजिए। ये आपको हासिल करना पड़ता है और हमारे मुख्तदर हलकों से हासिल करना पड़ता है। इसमें अब कोई दो राय नहीं है, कोई ढकी छुपी बात भी नहीं। अब मामला क्या है, वो इमरान खान साहब को क्यों नहीं मिल रहा, इसमें भी कोई ढकी छुपी बात नहीं है कि इस चीज़ की रियलाइजेशन जो है वो पीटीआई को भी बहुत अच्छी तरह हो गई है। पीटीआई जो ये समझ रही थी कि हम रियासत से लड़कर या एस्टैब्लिशमेंट से लड़कर अपनी जगह बना लेंगे, तो उनके अंदर उनकी सफ़ों में इस चीज़ की रियलाइजेशन हो गई है और ये समझ आ गई है और इस चीज़ का एहसास बड़ी तेज़ी से ख्यालात भी सर उठा रहे हैं कि जी ऐसा प्रैक्टिकली शायद मुमकिन ना हो। इसलिए हमें जो इस्टेब्लिशमेंट है उससे किसी न किसी तरह से अपने ताल्लुकात इस्तेवार करने होंगे और इसको लेके पीटीआई बहुत ज़्यादा कोशिशें कर भी चुकी है। पिछले कुछ अरसे में हमने देखा है कि कई शख्सियात के थ्रू, पहले सदर आरिफ अलवी साहब, उसके बाद पीटीआई के अंदर की कुछ शख्सियात, लेकिन दूसरी तरफ से किसी किस्म का सिग्नल नहीं है, किसी किस्म का कोई सिग्नल ही नहीं है, ना हाँ और ना में है। बाजा साहब ने तो मुलाकात कर ली थी सदर आरिफ अलवी साहब के कहने पे, लेकिन उसके बाद जब से हमारी नई जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आए हैं वो कहते हैं कि हमने सियासी मामलात में इस तरह से बज़ाहिर नहीं पढ़ना। अब मामला क्या है कि ये जो एनओसी है ये पीटीआई को क्यों नहीं मिल रहा। मामला सिर्फ ये नहीं है कि आपको सियासी मामलात में दखल अंदाजी नहीं करनी, क्योंकि सियासी मामलात में आप दखल अंदाजी ना करें, लेकिन जो सब मुल्की मामलात हैं उसमें आपका रोल बनता है। अब आप उस चीज़ को डिनाई करें या डिनाई ना करें। एनीवेज, इमरान खान साहब को वो एनओसी क्यों नहीं मिल रहा? दो तीन चीज़ें हैं जिसका मैं ज़रा आज अदा करना चाह रही हूँ। सबसे पहली बात तो ये कि इमरान खान साहब अपनी मर्ज़ी के फ़ैसले लेना शुरू कर दिए थे। हुआ कुछ यूँ था कि इमरान खान साहब ने कहा था कि पिछले जो अभी आपने सुना होगा कि नदीम अफजल चंद साहब कह रहे हैं कि जनरल आसिफ गफूर साहब और जनरल फैज़ जो है उनकी आँख और कान थे। पहले 2 साल मुकम्मल तौर पे इमरान खान साहब ने बहैसियत वज़ीर आज़म मुकम्मल तौर पे सरेंडर कर रखा था। जिस तरह से बाजा साहब इस मुल्क को चलाना चाहते थे वो उसी तरीके से चल रहा था, या जिस तरह से जनरल फैज़ साहब इस मुल्क को चलाना या इमरान खान साहब से चलवाना चाह रहे थे वो उसी तरह से चल रहा था। मैंने हमारी रजीम चेंज होने के बाद एक इमरान खान साहब से वनीगाला में जब होते हैं उनसे मीटिंग हुई थी, मुलाकात हुई थी, तो मुलाकात में मैंने ये सवाल किया था इमरान खान साहब से। मैंने उनसे ये बात पूछी थी, मैंने उनसे ये कहा था कि इमरान खान साहब पहले 2 साल तो ये इंप्रेशन था कि आपने मुकम्मल तौर पर सरेंडर किया हुआ है, जो वो बात इस्टेब्लिशमेंट से आती है वो आप मनोअन उसको तस्लीम कर लेते हैं, एज इट इज़ तस्लीम कर लेते हैं। तो फिर आपके और आपके जो ख़राब ताल्लुकात हुए, जिसको कहते हैं एक पेज पे नहीं है, या एक बैड टेस्ट डेवलप हुआ, वो कहाँ से हुआ और शुरू में ये इंप्रेशन क्यों था? खान साहब ने बड़ा कैटेगोरिकली मुझे बताया, क्योंकि उस मीटिंग में सिर्फ 3-4 लोग ही मौजूद थे। मुझे उन्होंने ये बताया कि उन्होंने कहा देखिए जी हुआ क्या कि जब मैंने शुरू में हमने हुकूमत संभाली तो हमारे पास हुकूमत संभालने का, हुकूमत करने का कोई तजुर्बा नहीं था, और ख़ासतौर पर खान साहब के पास तो बिल्कुल भी नहीं था। खान साहब के यहाँ किसी सूबे में वज़ीर आला लगे थे, ना कोई मिनिस्टर लगे थे, ना कुछ लगे थे, तो वो पहले एमएनए रहे और उसके बाद उन्होंने आके हुकूमत यानी वज़ीर आज़म वो एकदम से बन गए। तो वो कहने लगे, खान साहब की बात कर रही हूँ कोट एंड कोट, उन्होंने कहा कि पहले हमारे पास एक्सपीरियंस नहीं था, जब हम इक़्तिदार में आए और बहैसियत वज़ीर आज़म जब मुझे ब्रीफिंग दी जाने लगी तो हमें बताया गया कि ये चीज़ भी ख़राब है, ये चीज़ भी ख़राब है, ये चीज़ भी तबाह हाल है। मतलब जितनी हमें बाहर रह के नज़र आती थी उससे कई गुना ज़्यादा हमें उन ब्रीफिंग में बताया गया कि हर इदारा, हर महकमा, हर डिपार्टमेंट, हर चीज़ जो है मुल्क की तबाहाली का मंजर पेश कर रही है। तो खासा कह लिया हम परेशान हो गए। जब हम परेशान हुए तो हमने कहा कि फिर ये किस तरह से मैनेज होगा, किस तरह से ये चीज़ें चलेंगी, किस तरह से ये चीज़ें ठीक होंगी। तो फिर हमें कहा गया कि आप फिक्र नहीं करें, हम हैं ना, हम आपके लिए ये सारी चीज़ें सही भी करेंगे, मैनेज भी करेंगे, करके भी देंगे, आपको एडवाइस भी देंगे, आपको तरीक़ाकार भी बताएंगे और आपको एसेस भी करेंगे। ये सारी बातें करके इमरान खान साहब का बहैसियत वज़ीर आज़म उनका एतमाद जीत लिया गया। और इमरान खान साहब के पास चूँकि तजुर्बा नहीं था, इमरान खान साहब को कुछ पता नहीं था,
وہ ان پر آنکھیں بند کر کے اعتبار کرتے چلے گئے اور یوں تقریباً 2 سال گزر گئے. اور وہاں سے بھی کیونکہ وہ اپنی خواہشات کے مطابق اب تو برملا اظہار کرتے ہیں کہ وہ اپنی خواہشات کے مطابق لے کر آئے تھے, تو وہ ظاہر سی بات ہے جب آپ کسی کو لے کر آتے ہیں تو پھر آپ اس کو پیمپر بھی کرتے ہیں, آپ حتی الامکان کوشش بھی کرتے ہیں کہ جن مقاصد کے لیے لے کر آئے وہ مقاصد بھی پورے ہوں, پھر وہ آپ کے احکامات بھی سنتا رہے اور آپ کے کہے ہوئے چیزوں پر چلتا بھی رہے. 2 سال تو تقریباً 2 سال کا عرصہ ایسے ہی گزرا. جب تیسرا سال شروع ہوا, یا آپ کہیں 2.5 سال کا عرصہ یا 2 سال کا عرصہ, جب تیسرا سال جیسے ہی شروع ہوا وہاں سے مسائل کا آغاز ہونا شروع ہوا. جب عمران خان صاحب نے کہیں اپنے سوالات پوچھنے شروع کیے, کہیں نہ کہیں اپنی رائے دینی شروع کی, اور کہیں نہ کہیں اپنی بات کرنی شروع کی, یعنی اپنی منوانی شروع کی, تو یہاں سے جو ہے وہ ہوا کہ جی یہ تو ہماری ڈومین ہے اور ہم کرتے ہیں, تو جو ہے یہ بات کیوں خان صاحب کیوں اس میں انٹروین کر رہے ہیں, خان صاحب کیوں اس حوالے سے پوچھ رہے ہیں. چلیں پھر آگے بڑھتے ہیں. دوسری بات, آپ کو یاد ہوگا ڈی جی ISI کی تعیناتی کے معاملے پر جو ہے وہ اس بحث کا آغاز ہوا تھا, اور یہ چیزیں منظر عام پر آئی تھیں, اور آلدو کہ خان صاحب نے آخر میں سرنڈر کیا, اور انہی ڈی جی ISI کی تعیناتی عمل میں بھی آئی جو آج بھی ہیں, اور جن کو ISPR نے جن کی پریس ریلیز میں جن کا نام ریلیز بھی کر دیا تھا. بہت سے لوگ انکلوڈنگ مائی سیلف ہم یہ بات کہتے تھے کہ جب وہی کرنا تھا تو خان صاحب کو بلا وجہ پنگا لینے کی ضرورت کیا تھی, وہ ایک پاور ہے, ان کے پاس پاور ہے, آپ گریوٹی ہے, پاور آف گریوٹی, آپ ان سے فی الحال پنگا لینے کی آپ پوزیشن میں نہیں ہیں, خاص طور پہ جب آپ اتحادیوں کے ساتھ آپ نے حکومت بنائی ہوئی ہو, آپ کی میجورٹی نہ ہو, ٹھیک ہے. لیکن خان صاحب نے یہ کیا, اور یہاں سے چونکہ یہ چیزیں ایکسپوز بھی ہو گئی, پبلک بھی ہو گئی, منظر عام پر بھی آ گئی, سوشل میڈیا پر بھی آ گئی, اور یہاں سے تعلقات انتہائی خراب ہونے والا سلسلہ شروع ہو گیا. اب عمران خان صاحب کو پہ ایک مسٹرسٹ بھی ڈیولپ ہو گیا. پھر امپریشن یہ آیا کہ جی ڈی جی ISI تو جو باجوہ صاحب چاہتے تھے ان کو انہوں نے لگا دیا ہے, لیکن اب عمران خان صاحب اپنی کریں گے, اور جو وہ چیف آف آرمی سٹاف جو ہے وہ جنرل فیض کو لگائیں گے. اور جس طرح سے ندیم افضل چند صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ حکومت جو ہے وہ جنرل فیض چلا رہے تھے, یا جنرل فیض اور آصف غفور صاحب کے معاملے پہ چل رہی تھی, تو آصف غفور صاحب کا تو خود جنرل باجوہ بتا چکے ہیں کہ انہوں نے معافی معاملی, نہیں سوری وہ دوسرے تھے. خیر, تو میں آگے چلتی ہوں. اب جنرل فیض صاحب کو کے حوالے سے یہ امپریشن لیا جانے لگا کہ عمران خان صاحب ان کو ڈی جی چیف آف آرمی سٹاف لگا دیں گے, اور چونکہ جو ہمارے یہاں کرپٹ لیڈرز تھے یا کرپٹ سیاستدان کے جن کی کرپشن پہ باجوہ صاحب پردہ ڈال رہے تھے, یا وہ یہ کہتے تھے کہ جی کرپشن از ناٹ اے بگ ایشو, آپ آگے چلیں, چھوڑیں اس میٹر کو, آپ معیشت دیکھیں, آپ حکومت دیکھیں, آپ کرپشن پہ بات نہ کریں, آپ احتساب کی بات نہ کریں. تو پھر ان کو یہ بھی احساس ہوا, اور پھر ظاہر ہے ان کے بھی پھر کیسز سامنے آئے, تو پھر ان کو یہ بھی احساس ہوا کہ اگر جنرل باجوہ صاحب چیف آف آرمی سٹاف لگ جاتے ہیں, تو جن کو اب تک میں بچاتا آیا ہوں وہ تمام سیاستدان جو ہیں وہ ان کو یہ امپریشن تھا کہ وہ 10-10 سال کے لیے اندر ہو جائیں گے, صدارتی نظام آ جائے گا, اور پھر کڑا احتساب ہوگا, اور یوں سب کی جان بخشی نہیں ہوگی. اس پر جو ہے وہ انہی کرپٹ سیاستدانوں کے ساتھ مل کر پوری کی پورا ایک گیم بنا گیا, اور ایک فکسڈ میچ کے ذریعے عمران خان صاحب کو حکومت سے باہر کر دیا گیا. اب میں تھوڑا سا سپیڈ پکڑتی ہوں, اس کے بعد خان صاحب بالکل صحیح کہتے تھے کہ جی میں باہر نکل کے اور خطرناک ہو جاؤں گا, اور عمران خان صاحب خطرناک ہو گئے. عمران خان صاحب نے جب نیوٹرل کہنا شروع کیا, میر جعفر, میر صادق کہنا شروع کیا, اور بہت کچھ کہنا شروع کیا. جب انہوں نے بہت کچھ کہنا شروع کیا تو وہ آگے ادارے میں ہضم نہیں ہو رہا تھا, کیونکہ وہ ادارے پہ بات آ رہی تھی. اور اس کے بعد بات پہ یہاں پہ ختم نہیں ہوئی, پہ سوشل میڈیا پہ پوری کی پوری پی ٹی آئی کی ٹرولنگ, اسٹیبلشمنٹ کے خلاف پوری کی پوری ایک منظم انداز میں کیمپین, وہ اس پر ایک زیرو ٹالرنس ہمارے سامنے آیا. پھر کوئٹہ کا واقعہ ہوا جنرل سرفراز کا, اس پہ جب ٹرولنگ ہوئی اس نے تو ایک کراس لگا دیا. تو یہ سارے وہ معاملات ہیں. اب چونکہ جس کی وجہ سے خان صاحب کو نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ نہیں مل رہا, خان صاحب کو اقتدار کے لیے آنے کا, اقتدار کے راستے پہ چلنے کا کلیئرنس سرٹیفکیٹ نہیں مل رہا. اب معاملہ یہ ہے کہ ابھی بھی یہ سمجھا جاتا ہے کہ اگر عمران خان صاحب کو اقتدار مل گیا تو ایک تو یہ کہ وہ کسی کو چھوڑیں گے نہیں, وہ کڑا احتساب کریں گے. کچھ لوگوں کی کچھ انسیکیورٹیز بھی ہیں, ٹھیک ہے, اپنی جابز کے حوالوں کو لے کر, مختلف اپنے کیسز کو حوالے کو لے کر, تو مجھے بہت ڈیٹیل میں اس کو جانے کی ضرورت نہیں ہے. تو وہ بھی یہاں پر ہیں کہ جی اگر عمران خان صاحب آ جاتے ہیں تو کڑا احتساب ہوگا, عمران خان صاحب آ جاتے ہیں اپنے مخالفین کو ہٹائیں گے. اور ایک اور وجہ بھی تھی کہ چیف آف آرمی سٹاف کی جو تعیناتی تھی اس سے پہلے اس کو بھی کنٹروورشل بنانے کی کوشش کی تھی عمران خان صاحب نے فیصل آباد کے جلسے میں.
وہ اس پر بھی بہت زیادہ ناراضگی کا اظہار کیا گیا تھا، اور آج بھی یہ کہا جاتا ہے کہ چونکہ ان کی تعیناتی کو کنٹروورشل بنانے کی خان صاحب نے کوشش کی تھی، اس لیے خان صاحب سے ناراضگی کی ایک اہم وجہ ایک یہ بھی ہے، اور تعلقات استوار نہ ہونے کی ایک اہم وجہ یہ بھی ہے۔ اب پی ٹی آئی کو اس چیز کا ادراک ہو چکا ہے۔ اسد قیصر صاحب بھی آن ریکارڈ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم آ بھی گئے تو ہم کسی کے خلاف کوئی انتقامی کارروائی نہیں کریں گے، اور یہ ادراک صرف مقتدر حلقوں میں نہیں ہے، سیاسی حلقوں میں بھی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جی اگر عمران خان آ گیا تو ہمیں نہیں چھوڑے گا۔ تو اب بیسیکلی یہ سروائیول کی جنگ ہے، جو ہم بات کرتے ہیں کہ یہ سروائیول کی جنگ ہے، تو تھوڑا سا میں نے ہسٹری بتاتے ہوئے، حال بتاتے ہوئے مستقبل پہ روشنی ڈالنے کی کوشش کی ہے کہ یہ سیاست دانوں کے لیے اور مقتدر حلقے کیوں اس کو سروائیول کی جنگ سمجھتے ہیں۔ ناظرین، مرزا کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔